أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جی تو فرینڈ السلام علیکم امید ہے خیریت سے ہوں گے تو اب میرا ہوائی میٹ ان لائٹ اپ ڈیٹ ہو چکا ہے تو فرینڈ آئیے میں آپ کو دکھا بھی دیتا ہوں کہ یہ اپ ڈیٹ ہو گیا کہ نہیں یہ بھی آپ نے سیٹنگ پہ کلک کرنا ہے اس کے بعد آپ نے نیچے تو اس کے بعد آپ نے سسٹم میں کرنا کلک اس کے بعد آپ نے یہ سسٹم اپ ڈیٹ اس پہ کرنا کلک اس سے آپ کو پتہ چل جائے گا کہ آپ کا فون اپ ڈیٹ ہو گیا ہے کہ نہیں تو یہ دیکھ لیں پہلے یہ 3.46 تھا اب یہ 3.47 ہو چکا ہے تو فرینڈ یہ میں نے اپ ڈیٹ کر لیا ہے یہ ہم اس کا اپ ڈیٹ چیک کرتے ہیں ابھی تو اب اس کا اپ ڈیٹ ابھی دیکھ رہے ہیں کہ یہ اپ ڈیٹ ہوا ہے تو فرینڈ یہ اپ ڈیٹ ہو گیا تھا کیونکہ پہلے یہ دیکھ رہے ہیں نو اپ ڈیٹ کیونکہ یہ پہلے ہی اپ ڈیٹ ہو گیا تو فرینڈ امید ہے اچھی لگی ہوگی اچھی لگے تو لائک ضرور کر دیں اللہ حافظ